अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरे दोस्तों और अजीज़ साथियों, चंद सवालात ऐसे हैं जो हमारे दोस्तों ने मुझसे सवाल किया। इसमें से कुछ सवालात ऐसे हैं जो हमारे सऊदी अरब में जो दोस्त थे उन लोगों ने सवाल किया, कुछ कुवैत के अंदर जो हमारे साथी हैं उन लोगों ने सवाल किया। ऐसे ही हैदराबाद से एक हमारे दोस्त हैं हाफिज़ व कारी मोहम्मद असलम साहब, उन्होंने भी एक सवाल किया। और ऐसे कई सवालात हैं जो मुख्तसर मैं उसको शॉर्टकट में मैं आपको उसको बताने की कोशिश करता हूँ। चूँकि रमज़ानुल मुबारक के मुतालिक वो सवालात हैं इसलिए वो बताना ज़रूरी है, ताकि हो सकता है अल्लाह तबारक व तआला कितने अवाम को इससे फ़ायदा पहुँच जाए। तो इसके अंदर देखें, सबसे पहला सवाल ये है जो मेरे साथियों ने सवाल किया कि रोज़े की हालत में बरस कर सकते हैं या नहीं। ये बरस जो दांत मंजन वाला जो है, तो इसके बारे में ये जो मेरे साथी हैं मुसर्रत साहब, इन्होंने कुवैत से सवाल किया है और उनका ये सवाल था कि रोज़े की हालत में बरस कर सकते हैं कि नहीं कर सकते हैं। मुफ्ती साहब, इसके बारे में आप जवाब ज़रूर बताइए। तो मैं बता दूं कि रोज़े के हालत में बरस करने के लिए उलमाए कराम ने मना फरमाया है, मकरूह लिखा है। वजह इसकी क्या है, थोड़ी देर के लिए आप समझें। इससे पहले अगर बरस करना है तो सहरी से पहले आप कर लें और फिर इफ्तार के बाद करें। बीच में अगर ज़रूरत महसूस होती है तो आप बरस मंजन न करें, बल्कि इसके अलावा आप मिसवाक कर लें। अब सवाल ये उठता है कि उलमाए कराम ने ये टूथपेस्ट को क्यों मना किया है। तो इसका जवाब ये है कि उसके अंदर एक जायका होता है, एक लज्जत होती है कि जिसको करने के बाद रोज़े की हालत में उसका जायका पेट के अंदर तक महसूस होता है, इसलिए उलमाए कराम ने इसको मना किया है। तो अगर मेरी आवाज़ मेरे साथी लोग सुन रहे हो तो मैं उनसे ये दरख्वास्त करूँगा कि कोई भी साथी सुन रहा हो तो ख़ास तौर से टूथपेस्ट जो है रमज़ानुल मुबारक के अंदर रोज़े की हालत में न करें। इसके अलावा आप कर सकते हैं और रोज़े की हालत में आप मिसवाक करें। दूसरा सवाल ये है कि तालीम कुरान पर उजरत लेना कैसा है, यानी कुरान की अगर तालीम दे रहे हैं तो इस पर उजरत लेना कैसा है। तो इसका जवाब ये है, एक तो सवाल थोड़ा तफसील नहीं है, किस तरह की मतलब कुरान की मतलब उजरत, तालीम कुरान कौन से। तो एक तो मदरसे में जो तालीम दी जाती है, जो हुफ़ाज़ वगैरह रखे जाते हैं, अब वो बाकायदा 24 घंटा या पूरे वक्त जो अपना कुरान करीम के हिफ्ज़ कराते हैं, बच्चों को पढ़ाते हैं, उस पर उलमाए कराम ने और यूँ समझिए फ़ुक़हा ने उस पर उजरत लेना जायज़ लिखा है। वजह इसकी ये है कि अगर वो उजरत नहीं लेते हैं, फ़ी सबीलिल्लाह अगर पढ़ाते हैं तो उनके बाल बच्चों का क्या हाल होगा। उनके यहाँ रोज़ी रोटी का मसला जो है, किस तरीके से अपने बाल बच्चों की परवरिश करेंगे। एक वजह तो ये है। दूसरी वजह ये है कि अगर वो उजरत नहीं लेते हैं तो इस काम को छोड़ के दूसरे किसी काम पे लग जाएंगे तो कुरान करीम की तालीम का नुकसान होगा। इसलिए फुकाहा ने उस उजरत को जायज़ लिखा है और उसका लेना बिल्कुल बेहतर है, एक बात। और दूसरी बात ये समझा जाए कि अगर दूसरी तरावी के अंदर जो उजरत लेने का मसला है, अगर सवाल करने वाले का ये मकसद है कि तरावी पर जो उजरत है, तो इसके अंदर याद रखेंगे कि बगैर किसी मामला तय करने की, यानी तरावी के लिए कोई मामला तय न किया गया और जो हुफ़ाज़ तरावी पढ़ा रहा है उसको ये शक भी नहीं है जहन के अंदर कि यहाँ से पैसे मिलेंगे, और फिर अगर तरावी के बाद ऐसी हदिये के तौर पे पैसे देते हैं तो ये जायज़ है। लेकिन अगर इसको मालूम है कि यहाँ से पैसे मिलेंगे और तब हम जा रहे हैं तो फिर उस पर लेना उसको मना किया गया है। तो आपको मैंने तालीम के बारे में, तालीम कुरान के बारे में, पहली शक्ल अगर बाज़ाब्ता मुदर्रिस की हैसियत से बैठ के पढ़ा रहे हैं तो उजरत लेना जायज़ है। और अगर दूसरी शक्ल तरावी में अगर है तो अगर आपको यकीन नहीं है कि यहाँ से पैसे मिलेंगे और फिर तरावी के बाद अगर कोई हदिया देता है, पैसे वगैरह देता है, तो ये जायज़ है। तीसरा सवाल, ये हमारे इधर ही करीब से किसी साहब ने सवाल किया है कि उनका सवाल ये था, हालत सौम में यानी रोज़े की हालत में अगर किसी औरत को हैज़ आ जाए तो उसका क्या हुक्म है। यानी औरत रोज़े से है और रोज़े के दरमियान में दिन में किसी वक्त भी
اس کا جو ماہواری ہے، جو حیض کی حالت، جو MC بولا جاتا ہے، اگر وہ اچانک آ گیا تو کیا وہ روزے کو پورے رکھے گی یا روزے کو توڑ دے گی؟ اس کا مسئلہ کیا ہے؟ تو اس کو جواب میں یہ بتا رہا ہوں، جن صاحب نے یہ سوال کیا ہے وہ اس کو دماغ میں بیٹھا لیں گے اور اپنے گھر میں بتا بھی دیں گے۔ اگر روزے کی حالت میں کسی عورت کو اگر حیض آ جاتا ہے تو اسی وقت روزے کو توڑ دے گی اور اس روزے کی قضا بعد میں کرے گی۔ اور اگر ایک چیز اور اس کے اندر احتیاط کرنی پڑے گی، روزے کو توڑ دے لیکن لوگوں کے سامنے اب کچھ کھائے پیے نہ، احتیاط کرے۔ جس طریقے سے روزے دار خاموش رہتے ہیں، نہیں کچھ کھاتے پیتے ہیں، اس طریقے سے تھوڑی سی احتیاط کرے لیکن روزے کو توڑ دے۔ روزہ اگر رکھتی بھی ہے حیض آنے کے بعد تو روزہ مانا نہیں جائے گا بلکہ وہ گناہ گار ہوگی۔ اس لیے روزے کی حالت میں اگر کسی عورت کو حیض وغیرہ آتا ہے تو روزے کو توڑ دے اور گھر میں چھپ کر کے کھانا وغیرہ کھا سکتی ہے، لیکن عام لوگوں کے سامنے کھانا نہ کھائے۔ یہ تیسرا سوال۔ چوتھا سوال یہ ہے کہ جنازے میں ہم بعد میں جا کر کے شریک ہوتے ہیں، یعنی جنازہ ہو رہا ہے، ہم بعد میں جا کر کے شریک ہوئے، تو یہ پوچھنے والے مسرت صاحب جو کویت سے ہیں وہ پوچھ رہے ہیں کہ ہمیں کیسے معلوم ہوگا کہ یہ جنازہ جو ہے، یعنی یہ میت جو ہے لڑکا ہے یا لڑکی یا بالغ میں مرد ہے یا عورت، یہ کیسے معلوم ہوگا؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ اگر ہم جنازہ یعنی جنازے کی نماز شروع ہو گئی ہے، ہم بعد میں جا کر کے شریک ہوتے ہیں، تو اگر نہیں معلوم ہو رہا ہے کہ لڑکا ہے یا لڑکی، مرد ہے یا عورت، تو ایک مسئلہ ذہن میں یہ رکھیں گے کہ مرد میں اگر بالغ ہو یا عورت بالغ ہو تو دونوں کی جنازے کی دعا ایک ہے، یعنی بالغ مرد اور بالغ عورت، تو اس کی جنازے کی دعا جو ہے ایک ہے۔ تو یہ تو معلوم ہو جائے گا کس کا انتقال ہوا، اگر بوڑھا آدمی ہے چاہے عورت ہو یا چاہے مرد ہو تو ایک ہی دعا ہے، اس میں کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ دوسری وہ شکل ہے جہاں مشکل ہوگا کہ اگر چھوٹی بچی ہے، لڑکی ہے یا لڑکا، تو لڑکی کی دعا الگ ہے نابالغ، اور نابالغ لڑکی کی دعا وہ الگ ہے۔ تو اگر ہمیں وہاں پہ نہیں معلوم ہوتا ہے تو ہم امام کے ساتھ اللہ اکبر کہہ کر کے شریک ہو جائیں گے اور خاموش رہیں گے، ایسے ہی جو بھی دعا یاد ہو آپ پڑھ لیں گے، اور آپ کی جنازے کی نماز ہو جائے گی، اس لیے کہ آپ امام کے پیچھے ہیں، امام آپ کا پڑھ رہا ہے، امام پڑھ رہا ہے تو سمجھیے آپ کی بھی نماز ہو جائے گی۔ اور دوسری چیز یہ اس کے اندر ہے کہ جنازے کی نماز میں دو چیز فرض ہے، قیام کرنا اور 4 تکبیر کہہ لینا۔ اگر 4 تکبیر ہم امام کے ساتھ کہہ لیتے ہیں اور کھڑے ہو جاتے ہیں تو ہماری جنازے کی نماز ہو جائے گی۔ تو یہ مسئلہ بھی حل ہو گیا کہ لڑکا ہے یا لڑکی، بالغ مرد ہے یا عورت، تو اس کا مسئلہ بھی حل ہو گیا۔ پانچواں ایک سوال اور آیا ہے، یہ بھی حیدرآباد سے آیا ہے کہ حافظ محمد اسلم صاحب مجھ سے کافی دیر تک اس پہ سوال کیے کہ افطاری کے وقت جو دعا کتابوں میں لکھی ہوئی ہے یا چھوٹے چھوٹے کیلنڈروں میں لکھی جاتی ہے، اور یہ مشہور بھی ہے کتابوں کے اندر اور چھوٹے چھوٹے کیلنڈروں پہ بھی لکھا رہتا ہے کہ افطاری کرنے کی وقت دعا یہ ہے، اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت۔ تو اس کے اندر ایک سوال یہ ہے، ہمارے ساتھی نے سوال کیا کہ اس دعا کے اندر سارے ماضی کے صیغے ہیں، اور ماضی کا صیغہ کا مطلب یہ ہوتا ہے، ماضی کہتے ہیں گزرے ہوئے زمانے میں جو کام ہو چکا ہو۔ ہم افطار کرنے کے لیے جا رہے ہیں، تو افطار کرنے کے لیے جا رہے ہیں تو یہ دعا کیوں پڑھتے ہیں؟ اس کو ہونا یہ چاہیے تھا کہ افطار کر لیتے پھر اس دعا کو پڑھتے، چونکہ ماضی کا صیغہ ہے۔ تو اس کا جواب میں یہ بتا دوں، اس کا جواب یہ ہے کہ عربی کا ایک قاعدہ ہے کہ جو کام یقینی معلوم ہو کہ بالکل ہونے والا ہے ابھی ابھی، یعنی یقینی طور پہ معلوم ہے کہ یہ کام بالکل ابھی ہونے والا ہے، ہمارے سامنے موجود ہے، تو عربی کا ایک قاعدہ ہے کہ وہاں پہ ماضی کے صیغے کو استعمال کریں گے لیکن مستقبل کے معنی اس کے اندر اپنے آپ پیدا ہو جائے گا، اس لیے کہ یقینی طور پہ وہ کام ہونے والا ہے۔ ایک بات۔ دوسری بات یہ ہے کہ بعض علماء نے یہ بھی کہا ہے کہ اس دعا کو آپ بعد میں افطاری کے بعد بھی پڑھ سکتے ہیں۔ تیسری بات کہ افطار کے بعد اصلی جو دعا وہ ہے ذهب الظمأ وبطلت العروق وثبت الاجر انشاء اللہ تعالی۔ اب سوال یہ اٹھتا ہے، اگر کوئی یہ پوچھتا ہے کہ افطاری کے وقت کی دعا کیا ہے، تو
تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث ہے یا واسع المغفرہ اغفر لی، کہ اے معاف کرنے والے ہماری گناہوں کو معاف فرما دے۔ افطاری کے وقت اس دعا کو بھی پڑھ سکتے ہیں، اور اس کا جواب یہ ہے جو میں نے بتایا، اللہم لک صمت وبک آمنت وعلیک توکلت وعلی رزقک افطرت، یا اتنا ہے اللہم لک صمت وعلی رزقک افطرت۔ اکثر کتاب میں، حدیث کی کتابوں میں یہی موجود ہے۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یہ چند سوالات تھے جو کچھ عرب ممالک گلف سے آئے ہوئے تھے، اور کچھ ہمارے حیدرآباد وغیرہ کے ساتھیوں نے سوال کیا تھا، جس کا جواب میں نے آپ کے سامنے پیش کیا۔ اللہ تبارک و تعالی ہم سب کو صحیح بات کہنے کی اور اس پر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔